बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, इस्लाम और मगरबी दुनिया, ओरिएंटलिज्म लेकर मैं और डॉक्टर अब्दुल मशकूर साहब हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं? अल्लाह का बड़ा एहसान है, आपकी दुआ है, बहुत प्यार। डॉक्टर साहब, ये जो अब मैक्स वेबर हैं, ये भी एक ओरिएंटलिस्ट हैं। तो इनके हवाले से आज आप बात करेंगे। जी, इसमें ये है कि अब हम धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता 19वीं सदी के आखिर तक आ गए हैं। जी जी। और ये 1864 में पैदा हुआ था मैक्स वेबर, जी और 1920 में इसका इंतकाल हुआ था। जी। सोशियोलॉजी या इल्म समाजियात, ये एक ऐसा मौजू है जो तकरीबन हर दौर में अहमियत का हामिल रहा है। जी। अब जमाना बदलता है, मौजू भी बदलते हैं, और फिर ये सोशियोलॉजी जो है ये एक ऐसा इल्म है कि जिसमें से कई शाखें निकलती हैं। इस दुनिया में जो उलूम हैं उनकी किसी न किसी तरह से मजहब के हवाले से जरूर चर्चा होती है, या लोगों ने उस इल्म को मजहब के हवाले से भी देखने की कोशिश की है, जैसे इस्लाम और नफ्सियात, या अगर आप क्रिश्चियनिटी देखें और खत्ताती देखें तो उनके यहाँ भी खत्ताती है। मगर इल्म समाजियात और मजहब के हवाले से खातिर ख्वाह काम इतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था। नफ्सियात में बहुत काम हुआ है, मगर 1867 में मैक्स वेबर ने अपनी किताब के जरिए इस हिसार को तोड़ दिया। वेबर ने मजहब और इल्म समाजियात के हवाले से लिखा, मगर जब समाजियात और इस्लाम के बारे में उसने लिखा, उसने मुख्तलिफ मज़ाहिब लिए और लिखा, लेकिन जब इस्लाम के बारे में उसने लिखना शुरू किया तो सख्त नाउमीदी और मायूसी हुई पढ़ने वालों को, और दूसरे जो स्कॉलर्स थे उनको भी मायूसी हुई। ब्रायन डिनर एक नाम है, मुफक्किर है, उसने लिखा है कि या तो माहिर समाजियात को इस्लाम में कोई दिलचस्पी नहीं है, यानी वेबर को, या वो इस्लाम और समाजियात के हवाले से कुछ लिख नहीं सकता। अच्छा, वेबर की बेशुमार किताबें और मज़ामीन हैं। किसी भी मजहब के बारे में इमरानियात के मौजू पर गुज़िश्ता 50 बरसों के दौरान लिखी गई किताब देखकर ये मायूसी की हकीकत सामने आती है कि ना तो लिखने वाले इस्लाम के बारे में कोई मालूमात रखते थे और ना ही उन्होंने इस्लामी इल्मियत के बारे में कोई खिदमत अंजाम दी। कोई भी माहिर इमरानियात जो है वो निहायत संजीदगी के साथ ये समझता है कि मजहब की इमरानियात के ताल्लुक तकाबुली मजहब या मज़ाहिब की तारीख और तरीक़ेकार जो है वो वाज़े होना चाहिए। मगर जब वेबर की तहकीक को देखा गया तो लोगों को शदीद मायूसी हुई। अब तारीख़ मज़ाहिब के शोबा इस्लाम के बारे में बहुत से तहकीकी और तजर्बाती मज़ामीन और जायज़े मंजर आम पर नहीं आ सके। ब्रायन टर्नर एक नाम है मुफक्किर का, उसने अपनी किताब में वेबर के हवाले से, यानी मैक्स वेबर के हवाले से तनकीद की है। उसने ये भी कहा है कि इस्लाम के बारे में तहकीकी और तजुर्बाती मजमून इस्लाम के हवाले से नाकाफी, नामुनासिब और गैर मामूली मालूमाती मवाद के पस मंजर के खिलाफ मजहब की तकाबुली तदरीस के मनाजिर में मैक्स वेबर ने जो कुछ लिखा है वो काबिल कबूल नहीं है। बहरहाल बहुत सारे जो मुफक्किर थे उन्होंने इसके खिलाफ बातचीत की, लेकिन एक जगह और एक और मुफक्किर ने ये लिखा कि वाज़े तौर पर इसमें कोई सच्चाई नहीं, किसी भी मजहब के अलम बरदारों और वक्त में तब्दीली के साथ दुनिया का जो मजहब है वो तब्दीली के अमल से गुजरा है। अब कुरान मजीद में हिदायत है जिंदगी के हर शोबे के लिए, तो यकीनन माशियात के लिए भी होगी। दुनिया में जितने भी निज़ाम हैं मासवा इस्लामी निज़ाम के, सब में मादा परस्ती का उन्सर मौजूद है। यहाँ तक कि जमहूरियत के साथ साथ कैपिटलिज्म भी लगा हुआ है। आजकल इस्लामी मईशत पर बेइंतहा किताबें मौजूद हैं जो मुसलमान मुफक्किरीन ने लिखी हैं। इसके अलावा एक मकाला मेरी नज़र से गुजरा जो बेहद मालूमाती है, जिसका उन्वान है इस्लामी मुआशियात के बाश शोबे मुस्तशरकीन की नज़र में। उसे डॉक्टर मोहम्मद अनीस अल जरका
جو کہ پروفیسر علم معاشیات جامعۃ الملک عبدالعزیز جدہ سعودی عرب نے تحریر کیا ہے، اور اس کا اردو ترجمہ کتاب سرائے لاہور نے شائع کیا ہے۔ معاشیات کی روح سے جو 3 چیزیں میری سمجھ میں آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ اسلامی معاشیات کے 3 جز ہیں۔ پہلا جز ہے نجی املاک کی حفاظت اور احترام، جو کہ حکومت کرے گی۔ دوسرا ہے مصنوعات کے تبادلے کے لیے آزاد منڈی کا فروغ، یعنی فری ٹریڈ، یعنی بارڈر لیس۔ اور تیسرا ہے امیر اور غریب کے درمیان فرق میں کمی، جو کہ ہوتی ہے زکوٰۃ اور صدقات سے۔ سلطان کی طرف سے یا امیر کی طرف سے حکومت پر قابو اور وہ اپنی طاقت صرف اس صورت میں برقرار رکھ سکتا تھا کہ وہ اس موروثی معاشرے کے اندر آزادانہ ابھرنے والے اداروں اور گروہوں کو کچلتا رہے، اور یہ کام آج کل بہت زور سے ہو رہا ہے۔ ویبر نے شاید یہ بھی لکھا ہے کہ یہ سیاسی ڈھانچہ ایک معقول اور رسمی قانون وضع کرنے میں ناکام رہا ہے، یعنی اس کے حساب سے اسلامی قانون یا اسلام جو ہے وہ معاشیات کے معاملے میں ناکام رہا ہے۔ یہ ویبر کی آرگیومنٹ تھی۔ اس کے بعد پروفیسر صاحب نے نہایت مدلل طریقے سے ویبر کو جواب دیا، اور عمرانیات کے طالب علم کو یہ مقالہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ وہ جو عمرانیات کے اسٹوڈنٹ ہیں انہیں یہ مقالہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ کہ اس میں مختصر سا حصہ میں آپ کو صرف بتا دوں پروگرام کے اختتام سے پہلے، کہ تنقید کے لحاظ سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ ویبر نے اسلام کے بارے میں جو موقف اپنایا، اس نے اسلام کے ان دونوں پہلوؤں کے مابین تعلق ظاہر کرنے کی کوئی حقیقی کوشش نہیں کی۔ اسلامی اخلاقیات کے متعلق موقف مکہ اور مدینہ میں 7ویں صدی میں اسلام کے مطالعے اور تحقیق کے ذریعے اپنایا گیا۔ موروثیت کا تجزیہ بنی امیہ کی حکومت میں عسکری افسر شاہی کی طرف منسلک کر دیا گیا، اور اس سے قطعی شکل کو عثمانیوں کے ساتھ منسوب مکے کا وحیدی اور اسلامی ایک دنیاوی مذہب بھی ڈھلنے میں ناکام رہا، کیونکہ اس میں اس کا اصل علم جو ہے وہ ایک جنگجو گروہ تھا۔ یعنی ویبر نے ہر وہ چیز لی جہاں سے اسے نہیں لینی چاہیے تھی، یا جس کے کوئی ثوابت موجود نہیں تھے۔ پروفیسر صاحب نے مزید لکھا ہے کہ ویبر کا اسلام کے بارے میں موقف کا دوسرا پہلو یوں مرتب ہوا کہ جب اس نے اسلامی حکومتوں کے تحت آنے والے خاندانی سلسلوں، مثلا عباسی، مملوک اور عثمانی کے دور میں سیاسی اور معاشی ڈھانچے کا مشاہدہ کیا۔ یہ ڈھانچہ ویبر کے موروثی افسر شاہی موقف کے عین مطابق ہے۔ ظاہر ملوکیت کو اس نے واضح کیا۔ اس قسم کا مالی اور سیاسی ڈھانچے کا انحصار مملکتوں اور خطوں کی فتوحات پر مبنی تھا، جس کا فائدہ بنیادی طور پر اختر شاہی نے اٹھایا تھا۔ یعنی ویبر نے ہر وہ چیز لی جو کہ اسے جہاں سے اپنا موقف پیش کرنے میں مددگار ثابت ہوئی۔ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھتا ہے کہ مدینے میں ان کی حیثیت شہر کا حکمران اور جینیوا کے کولن یعنی پروٹیسٹنٹ فرقے کے ناظم کے قریب تھی، جس نے بنیادی طور پر ان کے پیغمبرانہ مقصد سے نمو پائی۔ یعنی وہ ایک تاجر تھے اور مکہ میں پاکیزہ اور پرہیزگار کے رہبر تھے، یہاں تک کہ انہوں نے یہ ادراک کر لیا تھا کہ جنگجو قبائل مال غنیمت میں دلچسپی رکھتے تھے، اس لحاظ سے مقصد کی خاطر یہی بنیاد بنائی گئی۔ یعنی ویبر کا کہنا یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو فتوحات ہوئیں یا جو غزوات ہوئے، اس کی بنیادی وجہ مال غنیمت کا حصول تھا، جبکہ یہ بات قطعی طور پر غلط ہے۔ دوسرے لفظوں میں ویبر یہ بھی کہنا چاہتا ہے کہ عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سیاست اور فوجی بالادستی کی وجہ سے ہے، اور دوسری طرف ویبر کے نزدیک اسلام مذہب نجات بھی نہیں ہے۔ یعنی وہ صرف یہ بتانا چاہتا ہے کہ یہ ایک جنگجوؤں کا نظام ہے جس میں مال غنیمت پر اور دوسری دنیا کے ممالک پر قبضہ کیا جائے۔ ویبر کے نزدیک اسلام صرف ایک سیاسی اور جنگی مذہب ہے۔ اس حوالے سے ڈھاکہ یونیورسٹی کی تاریخ کے پروفیسر سید انور حسین کا اس میکس ویبر پر تنقیدی مقالہ عمرانیات کے طالب علموں کے لیے بہت مفید ہے۔ وہ پورا مقالہ تو میں نہیں پڑھ سکتا، اس کی 2 لائنیں ہیں۔ پروفیسر صاحب نے لکھا ہے کہ ویبر اس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ استدلالی قانون، آزادانہ شہر،
مڈل کلاس شہری اور سیاسی استحکام کا اسلام ہی مکمل طور پر فقدان تھا اسلام میں، مگر وہ یہ نہیں بتا سکا کہ ان الزامات کے باوجود اسلام میں سرمایہ داری نہیں ہے۔ اس کے برعکس اسلام کے ارتقا نہ ہونے کے وہ جو اسباب بیان کرتا ہے ان کی کوئی بھی دلیل اس نے نہیں دی۔ خواتین حضرات، پھر ملتے ہیں اگلے ہفتے، دعا میں شامل رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔